शुरू करता हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो नहायत रहम करने वाला है। हम सब जानते हैं कि इस दुनिया में मर्द और औरत की जिन्स के अलावा एक तीसरी जिन्स भी पाई जाती है, जिसे उर्दू में ख्वाजा सरा, हिजड़ा, खुसरा, जनाना, जबकि अरबी में मुखन्नस कहा जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में अशरफुल मखलूक़ात में शामिल इस तीसरी जिन्स को क्यों मुखातब ना किया। शादीशुदा जोड़े कौन सी ऐसी गलतियां करते हैं कि उनके यहाँ ख्वाजा सराह पैदा हो जाते हैं। क्या ख्वाजा सराह से इस्लाम में शादी की इजाज़त दी गई है? आइए चलिए पहले सवाल के जवाब की तरफ। बेशक अल्लाह पाक ही सारी कायनात का खालिक व मालिक है, फिर ऐसे कैसे हो सकता है कि वो अपने मखलूक में इस तीसरे जिन्स का ज़िक्र नज़रअंदाज कर दे। ये महज एक गलत फहमी है जो कि मजहबी और माशरती अकबरीन ने हमारे अंदर पैदा की हुई है। आइए इस मसले के हल के लिए मशहूर साइंसदान हैरी कॉलन फिल्टर की थ्योरी को देखते हैं। इसने एक बीमारी दरियाफ्त की जिसका नाम उसने अपने नाम पर ही यानी क्लियन फिल्टर सिंड्रोम रखा। इस बीमारी के मुताबिक औरत और मर्द की तरह ख्वाजा सराह कोई तीसरी जिन्स नहीं है, बल्कि ये एक जिस्मानी बीमारी है। अल्लाह ताला ने इंसान को मर्द और औरत के ही रूप में पैदा किया है, लेकिन जिस तरह दीगर पैदाइशी बीमारियों की वजह से बच्चा अंधा, गूंगा और बहरा पैदा हो सकता है, तो इसी तरह क्रोमोसोम्स एक्स और वाई की तादाद की अदम मुताबिकत की वजह से बच्चे की जिन्स का तयन भी नहीं हो पाता, जिससे बच्चा पैदाइशी तौर पर अब नॉर्मल पैदा हो जाता है। हर इंसान में 23 क्रोमोसोम्स के जोड़े पाए जाते हैं और हर जोड़ा 2 क्रोमैटिन पर मुश्तमिल होता है। इस तरह मजमूई तौर पर एक इंसान में 46 क्रोमैटिन पाए जाते हैं। बाज़ औक़ात क्रोमोसोम्स की तब्दीली के वक्त मर्दों में एक ज़ायद क्रोमैटिन एक्स पैदा होता है। इस तरह मर्दों में 46 की बजाय 47 क्रोमैटिन बन जाते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हर 500 में से एक मर्द या 47वां क्रोमैटिन पैदा करता है, और बच्चे की पैदाइश के वक्त अगर यही 47वां क्रोमैटिन को बाप की तरफ से एक्स या XY की शक्ल में माँ के क्रोमैटिन एक्स से जोड़ा बना ले तो बच्चा पैदाइशी तौर पर ट्रांसजेंडर पैदा होता है। यहाँ ये बात वाज़ेह कर दें कि माँ की तरफ से हर सूरत में एक ही क्रोमैटिन एक्स आता है, जबकि बाप की तरफ से एक्स और वाई दोनों में से किसी एक ने आना होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से बाप की तरफ से माँ को दोनों एक्स और वाई क्रोमैटिन मिल जाएं, तो फिर वो माँ के एक्स के साथ मिलकर एक ऐसा बच्चा पैदा करता है कि जिसकी सारी ज़िंदगी सज़ा बच्चे और माँ को दी जाती है, जबकि ये तोहफ़ा तो बाप का होता है। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से इमाम अबुल फ़राह तरतूसी किताब तहरीमुल फ़वाहिश में हज़रत इब्न अब्बास से एक रवायत नकल करते हैं। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया कि हिजड़े जन्नात की औलाद हैं। किसी ने इब्न अब्बास से दरियाफ़्त किया कि ये कैसे हो सकता है, तो आपने फरमाया कि अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदमी को हालत हैज़ में बीवी से मुबाशरत करने से मना किया। जब आदमी हालत हैज़ में बीवी के पास आता है तो शैतान औरत की तरफ आदमी से पहले पहुंच जाता है। इसलिए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी बीवी के पास जाए तो दुआ पढ़ लिया करे, और वो दुआ है अल्लाह ताला के नाम की मदद से ऐ अल्लाह हमें शैतान से महफूज रख और हमारी औलाद को भी शैतान के शर से महफूज फरमा। इस तरह शैतान इंसान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कुरान पाक की सूरह शूरा में
اللہ اپنی حکمیت بیان کرتے ہوئے ارشاد کرتا ہے کہ بے شک اللہ آسمان اور زمین کی حکومت اللہ ہی کے لیے ہے۔ وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ملا جلا کر عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے۔ وہ جاننے والا ہے اور قدرت والا ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ ہر چیز کا مالک ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ آئیے اب تیسرے سوال کا جواب دیتے ہیں کہ ہجڑے سے شادی کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ بات یہاں یہ ہے کہ ہجڑے کوئی الگ مخلوق نہیں بلکہ وہ بھی انسان ہی ہیں۔ خلقی اوصاف کے اعتبار سے ان میں سے بعض مردانہ اوصاف سے محروم ہوتے ہیں اور بعض زنانہ اوصاف سے۔ یہ انسان کی تخلیق کے وہ عیب ہیں جو اللہ نے ان میں ایسے ہی رکھتے ہیں جیسے ہم بعض لوگوں کو انسانی اعضاء سے معذور پاتے ہیں۔ یہ نقائص امتحان کے لیے انسان میں رکھے جاتے ہیں۔ ایک انسان جو کہ معذور ہونے کے باوجود کامل عقل شعور رکھتا ہے تو اس کا امتحان صبر کا امتحان ہے۔ خنثی مشکل یعنی جس شخص پہ مرد اور عورت کی علامت بالکل مساوی برابر ہو سے کسی لڑکے یا لڑکی کا نکاح شرعاً جائز نہیں۔ البتہ خنثی غیر مشکل یعنی وہ خنثی جس میں مردانہ قوی اور علامات غالب ہوں تو وہ شرعی اعداد و شمار ہونے کی وجہ سے اس کا کسی لڑکی سے نکاح، اور اگر اس میں زنانہ صلاحیتیں اور علامات غالب ہوں تو اس کا کسی مرد سے نکاح شرعاً بھی جائز ہے اور درست ہوگا۔ ایک دفعہ ایک شخص باب العلم امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، میرا بھائی خواجہ سراح کی صحبت میں گرفتار ہو گیا۔ جب ہم اس کو اس مکروہ عمل سے باز رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس نے اس مہنت سے شادی کر لی۔ اب آپ بتائیے کہ نکاح جائز ہے؟ جب یہ معاملہ حضرت علی کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے خواجہ سراح سے دریافت کیا کہ تمہاری مشابہت مرد کی طرح ہے یا عورت کی جیسی ہے؟ خواجہ سراح نے بتایا کہ مجھ میں مرد اور عورت دونوں کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ مجھے ماہواری بھی آتی ہے اور میں مردوں کی طرح بھی زندگی گزارتا ہوں۔ حضرت علی نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ اس خواجہ سراح کے دونوں طرف والی پسلیاں شمار کریں۔ اگر بائیں جانے والی پسلیاں ایک پسلی کم دکھائی دے تو پھر اس کو مرد سمجھا جائے گا، ورنہ اس کو عورت تصور کیا جائے گا۔ جب یہ واضح ہو گیا تو خواجہ سراح کی ایک پسلی کم ہے تو حضرت علی نے فیصلہ صادر فرمایا کہ اس مرد شمار کیا جائے گا اور اس کی شوہر اور اس کے درمیان علیحدگی کروا دی۔ اس طرح خواجہ سراح کی وراثت کا بھی مسئلہ ہے۔ اگر تو وہ مرد کے مشابہ ہے تو مرد کا حصہ پائے گا اور اگر عورت کے مشابہ ہے تو عورت کا حصہ پائے گا۔ افسوس کہ ہمارا معاشرہ جو کہ اسلامی معاشرہ کہلاتا ہے، اس میں انہیں عزت و احترام حاصل نہیں جو کہ مرد و زن کو حاصل ہے۔ اسلام میں قدرتی طور پر پیدا ہونے والے ہجڑے بچوں کے لیے وراثت میں حصہ رکھا گیا ہے۔ اس معاملے میں سب سے پہلے والدین کو شعور دینا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس صورت میں اسے گھر سے نکالنے کی بجائے معذور سمجھ کر معاشرے کا کارآمد شہری بنانا چاہیے۔ اس سلسلے میں دوسری اور بڑی ذمہ داری حکومت وقت پر عائد ہوتی ہے کہ ان پر جو کام کاج کے دروازے بند ہو جاتے ہیں جن کی وجہ سے یہ سڑکوں پر بھیک مانگنے تک مجبور ہو جاتے ہیں وہ ختم کی جائیں۔ اس سلسلے میں قانون تو موجود ہے لیکن عمل کوئی نہیں کرتا۔ بہرحال ہماری آج کی ویڈیو اس سلسلے میں ایک کاوش تھی کہ ان لوگوں کو وہ حقوق دلوائے جائیں جو کہ باقی تمام شہریوں کو حاصل ہیں۔ میری آپ سب سے درخواست ہے کہ خواجہ سراح کی تحقیر کی نظر سے دیکھنے کی بجائے ان کو بھی عزت اور احترام دیا کریں جیسا کہ معاشرے کے دوسرے تمام افراد کو حاصل ہے۔ اللہ پاک مجھے اور اس ویڈیو کو دیکھنے والے تمام افراد کو کلین فلٹر سنڈروم جیسی بیماری سے محفوظ